ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین اس سے پہلے سیرت کے درس میں یہ بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علی الاعلان دعوت کا کام شروع کیا لوگوں کے درمیان آپ نے دین کی دعوت پیش کرنی شروع کر دی سب کو یہ چیز معلوم ہوتی تھی سب کے سامنے چیز ہوتی تھی پہلے جو چھپکے چھپکے چھپ چھپ کر کے ایک ایک کر کے کسی کے کان میں بات کہی جاتی تھی تو بات الگ تھی اب جب علی الاعلان کہی جانے لگی یا دعوت کا کام علی الاعلان کیا جانے لگا تو مشرکین کی طرف سے مخالفت بھی ہوئی اور یہ مخالفت مختلف انداز سے ہوئی مختلف انداز میں سے بعض کا ذکر آپ کے سامنے آیا تھا بلکہ اگر میں کہوں پورے اس کے ساتھ تو تین شکلیں ان کی مخالفت کی تین شکلیں آپ کے سامنے ذکر کی گئی تھیں آج چوتھی اور پانچویں شکل کا ذکر کیا جائے گا آج کے درس میں خاص طریقے سے تو مہازارائی کی یا کہیے اسلامی دعوت کو اپوز کرنے کی اس کی مخالفت کرنے کی چوتھی شکل یہ تھی کہ یہ لوگ کچھ لوگ کچھ دو کے اصول پر آئے یعنی کچھ آپ ہماری مان لیں کچھ ہم آپ کی مان لیں گے اس طرح سے آپ بھی یہاں پر آرام سے رہیں گے آپ بھی اپنے دین کو فالو کرتے رہیں گے اور ہم بھی اپنے دین کو فالو کرتے رہیں گے کچھ آپ ہماری لے لیجئے اور کچھ ہم آپ کی مان لیں گے اس طرح سے معاملہ چلے گا جو قرآن میں اس کا تذکرہ موجود ہے قرآن میں اس کا تذکرہ موجود ہے وَدُّ لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ وَدُّ لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ وہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ اپنے دین کے تعلق سے تھوڑی سی بھی ڈھیل برتیں تمسک ہونا چاہیے دین کے معاملے میں تشدد تو نہیں ہونا چاہیے لیکن تمسک ہونا چاہیے تمسک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شریعت اور دین میں جو بات ہے ہم اس کو مضبوطی سے پکڑے رہیں گے اس کو چھوڑیں گے نہیں اپنے دین کو ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں اپنے دین کی کوئی بھی چیز ہم چھوڑیں گے نہیں یہ تمسک ہوتا ہے یہ اور اس کی تعلیم دی گئی ہے قرآن میں کہا گیا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو یہ مضبوطی سے تھامنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ دین کو اس پر پوری مضبوطی کے ساتھ جمے رہو ایسا نہیں کہ ذرا سا ڈھیلے انداز میں کبھی کسی نے کچھ کہا کہ بھائی ذرا یہ کر لو تو وہاں بھی کرنے کے لیے چلے گئے کچھ شرکیہ کام کرنے کا معاملہ آیا تو اس میں بھی کوئی چلو کیا فرق پڑتا ہے شریک ہو گئے وہاں پر چلے گئے کسی کو خوش کرنے کے لیے یا سامنے والے کی طرف سے مطالبہ ہے کہ بھائی آپ بھی اس میں شریک ہو جائیں تو چلو چاہے سیاسی انداز سے ہو غیر سیاسی انداز سے ہو آدمی اس طرح کی چیزوں میں شریک ہو تو یہ دین میں تمسک اور دین کو مضبوطی سے پکڑنے کی جو بات ہے اس کے خلاف ہوتی ہے چیز تو اس طرح کی پیشکش آفر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کی گئی اس کا ذکر قرآن کی دو آیتوں میں موجود ہے
एक तो ये आयत जो हमने पढ़ी आपके सामने, वद्दु लौ तुदहिनु फयुदहिनून, वो चाहते हैं कि अगर आप थोड़ी ढील बरतें, अपने दीन में थोड़े ढीले हो जाएं, तो ये भी ढीले हो जाएंगे, ये लोग भी आपके खिलाफ सख्त कदम नहीं उठाएंगे, आपकी मुखालफत नहीं करेंगे, और इस तरह से मिल करके तौहीद और शिर्क दोनों मिल करके चलते रहेंगे। ये चीज भी पेश हुई थी। हम सीरत में ये दर्स पढ़ते हैं तो मकसद यही होता है कि हमारे लिए उसमें इबरत और नसीहत के जो पहलू हैं वो सामने रखें। कुरान में अल्लाह तबारक व ताला ने इससे सख्ती से मना फरमा दी। तो दूसरी आयत जो हमने कहा आपसे, जिसमें इसका जिक्र मौजूद है कि उनकी ये पेशकश थी, उनकी तरफ से ये ऑफर की गई थी, कुरान में सूरह अल-काफिरून जो आप पढ़ते हैं, पूरी सूरह इसी के बारे में, कुल या अय्युहल काफिरून ला अबुदु मा तअबुदून, आप कह दीजिए ऐ काफिरो मैं इबादत नहीं करूंगा उसकी जिसकी तुम इबादत करते। ये जो कहने के लिए कहा गया था, ये असल इसका जो बैकग्राउंड है, पस मंजर है, वो यही है कि वो लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह की ऑफर पेश, इस तरह से ऑफर किया उन्होंने, और ये पेश किया कि आप हमारे बुतों को भी मान लीजिए, तस्लीम कर लीजिए, हम भी आपके अल्लाह को मान लेंगे, यानी हम भी आपके अल्लाह की इबादत करेंगे, आप भी हमारे बुतों के बारे में नर्म गोशा रखिए, सॉफ्ट कॉर्नर जिसे कहते हैं, तो हम भी आपके साथ मिलकर के चलेंगे, साथ साथ रहेंगे। लेकिन सख्ती से मना कर दिया गया। आप पूरी सूरत देखेंगे तो उसमें ये चीज है कि ला अबुदु मा तअबुदुन वला अंतुम अबुदुन मा अबुद, एक मरतबा कहा गया ये, फिर दोबारा फिर यही कहा गया उस सूरह के अंदर, यानी रिपीट किया गया उसी को कि एक मोमिन कभी भी उसके ईमान के खिलाफ बात है कि वो शिर्क की तरफ जाए, शिर्क के किसी भी अमल में शरीक हो, और इस सिलसिले में किसी तरह से भी वो तनाजुल इख्तियार करे या दूसरे के साथ मिल करके रहने के लिए ऐसी किसी चीज को तस्लीम कर ले, ये मोमिन से कभी नहीं हो सकता। उसी मौके पर साफ साफ ये बात कह दी गई। कहीं दर्स में मैंने ये बात जिक्र की थी और आज आपको हम उसी चीज को याद दिलाएंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीक़ा था कि जब आप फज्र की दो रकात सुन्नत पढ़ते थे तो दो रकात सुन्नत बड़ी हल्की पढ़ते थे। ये सुन्नत है, आपका तरीक़ा है, ये उस पर ज़रा गौर कीजिएगा। इस चीज़ को समझाने के लिए मैं ये बात पेश कर रहा हूँ कि आप फज्र की दो रकात सुन्नत पढ़ते थे तो पहली रकात में कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ते थे और दूसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते थे, ये दो सूरतें पढ़ते थे। तो इससे पहले कहीं दर्स में मैंने ये बात जिक्र की थी कि अगर आप इस पर गौर करें दोनों सूरतों में, तो कुल या अय्युहल काफिरून एक मोमिन की सुबह इसी पर होनी चाहिए कि हम कभी भी किसी भी शिरकीय काम में किसी के साथ शरीक नहीं होंगे, चाहे हमारे सामने बड़े से बड़ा ऑफर हो, बड़ी से बड़ी कोई चीज़ हो, दुनियावी लिहाज से हमारा कितना ही फायदा क्यों ना हो, लेकिन हमारी शुरुआत इसी पर होगी कि हम आपके साथ शिरकीय काम में कभी शरीक नहीं हो सकते। ये पहली रकात में, दूसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद जो सूरह इखलास कहलाती है, जिसमें पूरे तरीके से तौहीद की तालीम दी गई है। तो एक मोमिन की सुबह इसी पर होती है, वो सुबह में ही इसका अहद कर लेता है कि हमारा पूरा दिन इस पर गुजरना है कि हमारी जिंदगी में शिर्क नहीं आएगा और हम शिर्क के साथ किसी भी मामले में समझौता नहीं कर सकते, समझौते का मामला नहीं होगा, शिर्क के साथ कोई समझौता नहीं होगा, हम तौहीद पर रहेंगे, और यही हमारी दावत का निचोड़ और खुलासा होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये बात तस्लीम नहीं की थी, ये ऑफर तस्लीम नहीं किया था आपने, कोई बात नहीं है, बहुत परेशानी हुई,
आपको भी परेशानी हुई, आपके सहाबा को भी परेशानी हुई, लेकिन मुश्रिकीन की तरफ से किया जाने वाला ये ऑफर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्लीम नहीं किया। हम इसे नहीं मानते। तकलीफ होगी बर्दाश्त करेंगे, अल्लाह के रास्ते में हर तकलीफ को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम इसके लिए तैयार नहीं हैं कि हम दूसरों के साथ अपने दीन से कंप्रोमाइज़ करके, तौहीद से कंप्रोमाइज़ करके, दूसरों के साथ शरीक होकर के हम मिल करके रहेंगे, तो ऐसा नहीं है। तौहीद के साथ मिल करके ही हम रहते हैं दूसरों के साथ, लड़ाई झगड़े वाले नहीं हैं हम, लेकिन हम अपनी तौहीद पर कायम रहेंगे, तौहीद से कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे कभी भी। ये चीज़ थी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इब्तदाई मरहले में, जिस मरहले में बड़ी तकलीफ़ें उठानी पड़ी, उस मरहले में भी आपने उसका इनकार कर दिया था, कबूल नहीं किया था उसको। तो ये बड़ा अहम दर्स है, हमेशा हम में से हर एक को याद रहना चाहिए कि अपने दिल में ये बात रखे, ये अहद रखे, ये अकीदा रखे कि हम अपनी ज़िंदगी में कभी भी शिर्क से कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करें, शिर्किया कामों में कभी शिरकत नहीं करेंगे। चाहे हमारे इसमें शिरकत न करने की वजह से हमारे अपने घर वाले रूठ जाएं, हमारे अपने लोग हम पर जुल्म करें, हम पर जो है हमको परेशान करें, तकलीफ़ें पहुंचाएं, तकलीफ़ें बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन हम तौहीद से कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। ये एक अहद होना चाहिए मोमिन का, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तालीम दी गई, कुरान में उसका जिक्र किया गया कि आप साफ साफ इसका ऐलान कर दीजिए, अगरचे कि ये मुश्रिकीन आपके सामने इस तरह की बात पेश कर रहे हैं, लेकिन आप उसे कबूल नहीं करेंगे। ये चौथी शक्ल थी। पांचवी शक्ल थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा को इस्लाम की इस दावत से रोकने के लिए, उसके फैलाव से, फैलाव को रोकने के लिए, और जो है ये दावत ना फैले बल्कि जो लोग हैं ये भी ख़त्म हो जाएं, उसके लिए उन्होंने पांचवी शक्ल ये इख्तियार की। और सबसे ज़्यादा परेशान कुन शक्ल यही थी कि खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी और आपके ऊपर जो ईमान ले आते हैं उन सब को तकलीफ़ें पहुंचाई जाए। तकलीफ पहुंचाने का, परेशान करने का, जुल्म करने का, सताने का ये तरीक़ा इख्तियार किया कि इसके ज़रिए से भी इस्लाम की दावत पर बंद बांधा जा सकता है, डैम जिसे कहते हैं, बंद जो है उसको बांध सकते हैं, वरना इस्लामी दावत का ये सैलाब अगर बड़ी तेज़ी के साथ निकला तो पूरी कौम मुसलमान हो जाएगी। कोशिश किया उन्होंने, तो पांचवी जो उनकी कोशिश थी कुफारे मक्का की, उसकी शक्ल ये थी कि लोगों को जब हम तकलीफ़ें पहुंचाएंगे, और ये तकलीफ़ें भी कहीं बंद कमरे में नहीं पहुंचाई जाती थी कि बंद कमरे में लोगों की निगाहों से ओझल किसी को तकलीफ़ पहुंचाई जा रही है, कोई देख नहीं रहा है, ऐसा भी नहीं था, सबके सामने। जैसा आजकल लोग कहते हैं कि ऐसी सज़ा दो कि दूसरों के लिए इबरत बन जाए कि दोबारा कोई ऐसी हरकत और ऐसी जुरात ना कर सके, तो वही उनका भी अंदाज था कि सबके सामने इनको ऐसा सताओ, इतना जुल्म करो कि दोबारा किसी और को इस्लाम कबूल करने की जुरात ना हो। कहीं मिठाई तकसीम कर हो रही हो तो हर कोई वहाँ पहुँच जाएगा कि चलो मुझे भी मिल जाएगी ये मिठाई। पैसे तकसीम हो रहे हों तो हर आदमी पहुँच जाएगा, चलो कुछ पैसे मुझे भी मिल जाएंगे। लेकिन अगर ये मालूम हो जाए कि अगर यहाँ आप जाएंगे तो आपको बड़ी तकलीफ़ उठानी पड़ेगी, बहुत परेशान किया जाएगा, तो इंसानी फितरत है जल्दी कोई नहीं आएगा। किस तरह से लोगों को रोका गया इस्लाम कबूल करने से, ये पांचवी शक्ल बड़ी ख़तरनाक शक्ल थी। अगर इस्लाम की कशिश, इस्लाम की जो कशिश है, इस्लाम की तालीमात,
بت پرستی کے اس ماحول میں توحید کی یہ تعلیم جو اس کے اندر کشش تھی وہ تو لوگوں کو کھینچ لے آتی تھی، الگ بات ہے، نہیں تو اس طرح کے ماحول میں کون آگے بڑھتا ہے کہ ہر طرف تکلیف ہی پہنچائی جائے۔ یہ معلوم ہے اگر ہم نے قبول کر لیا اسلام تو ہمیں کوئی فائدہ تو ہونے والا نہیں ہے، روپیہ پیسہ تو ملنے والا نہیں ہے، مٹھائیاں تو یہاں ملنے والی نہیں ہیں، الٹے ہم کو تکلیفیں برداشت کرنی پڑیں گی۔ تو لوگ کہتے ہیں بیٹھے بٹھائے تکلیف کیوں مول لیں، پریشانی کیوں اٹھائیں؟ یہ لوگوں کی فطرت ہوتی ہے، انسانی فطرت ہوتی ہے، انسانوں کا یہ نیچر ہوتا ہے۔ یہ سوچا مکے کے کفار مشرکین نے کہ اس کے ذریعے سے بھی اسلامی دعوت پر روک لگائی جا سکتی ہے۔ سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اس دعوت کے علم بردار ہیں، جو لے کر کے آئے ہیں، جو رسول ہیں، جو پیغمبر ہیں اور پیغام یہ اللہ تعالیٰ کا لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، سب سے پہلے دائی آپ ہی ہیں، تو سب سے پہلے یہ پریشانی آپ کو ہو۔ لیکن جسمانی لحاظ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ لوگ اتنی تکلیف نہیں پہنچا سکتے تھے جتنی کمزور مسلمانوں کو پہنچا سکتے، ظلم اتنا نہیں کر سکتے تھے جتنا کمزور مسلمانوں کو کر سکتے، کیونکہ آپ کے ساتھ آپ کی پوری فیملی ہے، فیملی بیک گراؤنڈ ہے، وہ آپ کی پشت پر ہیں، آپ کی بیک، آپ کی جو ہے بیک پر وہ ہیں، وہ آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، جس میں سب سے آگے ابو طالب تھے، آپ کے چچا، ان کا ساتھ حاصل ہے۔ ان کا ساتھ حاصل ہونے کی وجہ سے ان کو یہ جرأت تو نہیں ہوتی تھی کہ جیسے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عمار بن یاسر یا ان کے باپ یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور خباب بن عرت، اس طرح کے جو مسلمان تھے جو بڑے کمزور مانے جاتے تھے معاشرے میں، اس سماج میں جیسی تکلیفیں ان کو پہنچائی گئیں اتنا ظلم تو نہیں کر سکتے تھے، وہ چیز تو نہیں تھی، لیکن پھر بھی کوئی بھی موقع ایسا نہیں گزرتا تھا یا کوئی دن ایسا نہیں گزرتا تھا جس میں یہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ پہنچاتے۔ باتوں سے تکلیف پہنچانا، برا بھلا کہنا، ہنسی مذاق اڑانا، اس کے بارے میں پہلے درس میں آپ کے سامنے، اس سے پہلے والے درس میں بات آ چکی ہے، ہنسی مذاق اڑاتے تھے، ساری چیزیں ہوتی تھیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کا ایک یہ بھی تھا کہ جسمانی لحاظ سے بھی کئی مرتبہ کوشش کی ان لوگوں نے، بلکہ بعض مرتبہ تو انجام بھی دیا اس کو۔ اس میں سب سے آگے ابو لہب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاندان کے لحاظ سے آپ کا چچا بھی ہوتا تھا ابو لہب، اس کی یہ دشمنی اتنی زیادہ تھی، اتنی زیادہ تھی کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا، قرآن میں اس کا ذکر اسی کے ساتھ، لفظ کے ساتھ ابو لہب جو اس کی کنیت ہے اسی کے ساتھ ذکر آیا، ورنہ اور بھی بعض مشرکین کا آیا ہے ذکر لیکن نام کے ساتھ یا کنیت کے ساتھ نہیں، صرف اس کی صفت بیان کی گئی کہ انہوں نے یہ کیا۔ لیکن ابو لہب کا جہاں تک معاملہ ہے تو ابو لہب تو بالکل اتنا دشمن، اتنا بڑا دشمن تھا آپ کا کہ نام بھی آیا قرآن میں، تبت یدا ابی لہب و تب، اس کی بیوی کا بھی ذکر آیا۔ اس سے آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ لوگ کتنی آگے بڑھ گئے تھے تکلیف پہنچانے میں کہ قرآن میں ان کا ذکر کیا گیا، ابو لہب کا بھی اور اس کی بیوی جو ام جمیل اروا اس کا نام تھا، اس کی بیوی بھی بہت آگے آگے تھی اس میں۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول سے اس جب اس کو معلوم ہوا یہ کہ قرآن میں آیت نازل ہوئی ہے تبت یدا ابی لہب و تب، اور اس آیت میں اس کے شوہر کا بھی ذکر ہے، شوہر کی بھی برائی کی گئی ہے اور اس کی بھی، یعنی ام جمیل یا اروا جس کا نام ہے اروا، اس کی بھی برائی کی گئی ہے۔ جب اس کو یہ معلوم ہوا تو آئی بھاگی بھاگی کہ میں نے سنا ہے
मैंने सुना है कि मेरे शौहर की बुराई की गई है और बुराई में कुरान नाजिल हुआ, कहाँ है मोहम्मद? अंदाज तो बयान करने का यही होता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे मस्जिद हराम में, पूछते पूछते वहां तक पहुंचे। अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे साथ में। जब ये वहां करीब पहुंची तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देख पा रही थी, अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देख रही थी लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देख पा रही थी। तो बाज़ रिवायतों में ये जिक्र है, और ये हसन दर्जे की रिवायतें हैं, बाज़ रिवायतों में ये जिक्र है कि उसने पूछा अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि तुम्हारे साथी कहाँ है, हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं थे, तुम्हारे साथी कहाँ है? मैंने सुना है कि वो मेरी बहुत बुराई कर रहे हैं, कहाँ है वो? उन्होंने कहा नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, वो क्यों किसी की बुराई करेंगे, ऐसा कोई मामला नहीं है। लेकिन अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बड़ा ताज्जुब हुआ कि सामने थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी ये पूछ रहे ये कहाँ है। बाद में इसका तस्करा किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि वो आकर के यहाँ पूछ रही थी कि आप कहाँ हैं जबकि आप वहीं मौजूद थे। तो बयान किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह ताला ने उसकी आंख पकड़ ली थी, यानी उसको मैं नजर नहीं आ रहा था। तो अल्लाह ताला की ये कुदरत है। ये सब बातें ऐसी हैं कि अगर ये साबित ना होती तो इसको बयान ना किया जाता, क्योंकि ये चीज़ें जो मौजज़े की बातें होती हैं उसके लिए साबित होना ज़रूरी होता है, सही सनद से साबित होना चाहिए। वो मौजज़ा है तो सही सनद से उसको साबित भी होना चाहिए। तो ये हदीसों में इसका जिक्र आया हुआ है, रिवायतों में जिक्र आया हुआ है, सिर्फ सीरत की किताबों की बात नहीं है, रिवायतों में भी इसका जिक्र आया हुआ है कि ये मामला हुआ था। बाद में उसने कहा कि मैं भी शायरा हूँ, शेर कहना मुझे भी आता है, शेर कहना मुझे भी आता है, मैं भी शायरा हूँ। और उसने थोड़ी तुकबंदी की तो तीन जो है छोटे छोटे मिसरे उसने कहे और कहा मुज़म्ममन असैना, मुज़म्ममन असैना व अम्रहू अबैना व दीनहू कलैना। थोड़ी सी जो है वो कहा कि मैं भी शायरा हूँ, मैं भी अपना जो है पेश करती हूँ, अगर ये मेरे खिलाफ या मेरे शौहर के खिलाफ अगर हमारी बुराई कर रहे हैं तो मैं भी पीछे नहीं हूँ, मुझे भी आता है। उसने कहा मुज़म्ममन असैना, मुज़म्ममन असैना, मुज़म्मम का माना होता है जिसकी बुराई की गई। तो मुज़म्मम अरबी में ये लफ्ज़ मोहम्मद जो आपका नाम है उसका अपोजिट है माने के लिहाज से, बिल्कुल अपोजिट। मुज़म्मम मोहम्मद, मोहम्मद का मतलब होता है जिसकी तारीफ की गई, और मुज़म्मम का मतलब होता है जिसकी बुराई बयान की गई। तो उसने कहा मुज़म्ममन असैना, मुज़म्मम हम तो इसकी नाफरमानी करेंगे, इसकी कभी भी बात नहीं मानेंगे, हम इसकी बात मानने वाले नहीं हैं, ये मुज़म्मम है हम इसकी बात मानने वाले नहीं हैं। वह अमर हुआ बैना, उसकी जो बातें होंगी उसका हम इनकार करेंगे, उसका जो दीन है वह दीन हो कलैना, इस दीन को हम छोड़ने वाले हैं, इस दीन को हम पकड़ने वाले नहीं हैं, इसको हम कभी इख्तियार नहीं करेंगे। उसने ये बातें कही और लोग भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुज़म्मम कहते थे, यानी सिर्फ इसी ने नहीं बल्कि और दूसरे कुफार मुश्रिकीन भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुज़म्मम कहते थे, मुज़म्मम कहते थे, मोहम्मद कहने के बजाय मुज़म्मम कहते थे। मोहम्मद का माना मैंने बताया आपको कि जिसकी तारीफ की गई है, और मुज़म्मम का माना होता है जिसकी बुराई की गई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के सामने इसका जिक्र करते, ये भी सही हदीस में बात आई हुई है कि जिक्र करते तो कहते थे कि ये जितनी बातें भी मेरी बुराई में करते हैं अल्लाह तबारक व ताला ने उसका रुख मेरी तरफ से, उसका जो डायरेक्शन है मेरी तरफ से दूसरी तरफ फेर दिया है, इनकी कोई भी बात मेरी तरफ नहीं आती है क्योंकि ये सारी बुराइयाँ
مزمم کی کرتے ہیں اور میں تو محمد ہوں، مزمم ہوں نہیں، اس لیے وہ برائی میری طرف نہیں آتی، وہ دوسرے ڈائریکشن میں چلی جاتی ہے۔ آپ جو ہے ذرا مسکراتے ہوئے یہ بات لوگوں کے سامنے پیش کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی یہ ساری برائیاں، اس کا رخ دوسری طرف کر دیا ہے، موڑ دیا ہے، میری طرف ہے ہی نہیں، یہ مزمم کی برائی کرتے ہیں، میں تو مزمم ہوں ہی نہیں، میں تو محمد ہوں۔ مزمم جو ہوگا اس کے اوپر یہ برائی ہو رہی ہوگی۔ تو کبھی کبھی لوگ دوسرے لوگوں کا جو مخالفین ہوتے ہیں نام بگاڑ دیا کرتے ہیں، آج بھی یہ چیز ہوتی ہے کہ نام بگاڑ دیا کرتے ہیں۔ آپ کو بھی کچھ لوگوں کے بارے میں معلوم ہوگا، کبھی کبھی بعض جو شیخ لوگ ہوتے ہیں ان کا بھی معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے جن جو ان کے مخالف ہوتے ہیں ان کا نام جب لیں گے تو بگاڑ کر لیتے ہیں۔ جو اصل نام رہتا ہے اگر وہ اچھا نام ہے تو اس نام سے نہیں بلکہ اس میں غلط معنی لینے کے لیے بگاڑ کر کے پیش کرتے ہیں۔ ذرا سوچنا چاہیے، پہلے تو اسلامی لحاظ سے یہ چیز جائز نہیں ہے۔ اس کو کہتے ہیں تنابز القاب، ولا تنابزوا بالالقاب، برے لقب سے کسی کو نہ پکارو، اسلام میں جائز نہیں لیکن لوگ کرتے ہیں، ایسا لوگوں کا معاملہ ہوتا ہے، برے الفاظ میں لوگوں کو یاد کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لوگ ایسے کرتے تھے، لیکن آپ کا معاملہ یہ تھا کہ آپ صحابہ سے کہتے بھائی یہ لوگ تو مزمم کی برائی کرتے ہیں، میں تو مزمم ہوں نہیں، میں تو محمد ہوں، اس لیے برائی میری نہیں ہوتی۔ یہ زبانی طور پر ابو لہب نے بھی کئی مرتبہ اس طرح سے کیا، ابو جہل نے بھی کئی مرتبہ کیا۔ ایک مرتبہ ابو جہل آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس میں خانہ کعبہ میں، بیت اللہ آپ جاتے تھے اور جا کر کے وہاں نماز پڑھتے تھے، ایسا نہیں تھا کہ ڈر کر کے کہیں بیٹھ گئے ہوں باہر نہ نکلتے ہوں، ایسا بھی نہیں تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو جاتے تھے ان کی مجلسوں میں، یہ لوگ بیٹھے رہتے اور جا کر کے ان کے سامنے ہی اللہ کے گھر میں جا کر کے نماز بھی پڑھتے تھے آپ۔ تو ابو جہل دیکھتا تھا، اس نے منع کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، منع کیا کہ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، آپ یہاں مت آیا کیجیے، منع کرنا چاہ، لیکن آپ کیوں منع مانیں گے اس کو۔ ایک مرتبہ یہ بھی ہوا کہ منع کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، نہیں مانا، آپ نہیں مانے تھے، کیوں مانیں گے اس کی بات، جو ہے یہ اس کا تو نہیں، اللہ کا گھر ہے۔ بس سختی کے ساتھ پیش آیا ابو جہل، تو آپ نے بھی اس کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر کے سختی سے بات کی، دب کر کے نہیں، سختی سے بات کی، آنکھ میں آنکھ ڈال کے جیسے بات کرتے ہیں سختی سے بات کرتے ہیں ویسا بات کیا آپ نے بھی۔ ہاں اس کو بڑا غصہ آیا کیونکہ وہ اپنے آپ کو بہت بڑا آدمی سمجھتا تھا، جب آپ آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کر رہے ہیں بڑا غصہ آ گیا، اس کو کہا کہ ہاں میرے ساتھ ایسے بات کر رہے ہو، تو بڑے فخر سے کہا کہ اس مکے کی وادی میں مجھ سے بڑی کسی کی محفل نہیں ہوتی، سب سے زیادہ تو میرے چاہنے والے لوگ ہیں، میری محفل اگر ہو تو سب سے زیادہ لوگ اکٹھا ہوتے ہیں۔ بعض عالم لوگ بھی کبھی کبھی اس طرح کی خوش فہمی میں مبتلا ہو جاتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ اگر میری تقریر ہو تو سب سے زیادہ لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ابو جہل بھی اس زمانے میں جو ہے کہا کرتا تھا، زیادہ لوگوں کا اکٹھا ہونا کسی بات کے حق ہونے کی دلیل نہیں ہوتی، اس کو ذہن میں رکھنے، کبھی بھی اس کی طرف نہیں جائیں گے۔ اس طرح کی باتوں پر فخر وہی لوگ کیا کرتے تھے، ابو جہل نے بھی اس موقع پر اس طرح سے فخر کیا، کہا کہ سب سے زیادہ تو لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں، میری محفل سب سے بڑی محفل ہوتی ہے، تم میرا مقابلہ کیا کرو گے، میرے ساتھ کیا یہ آنکھ دکھا کر کے بات کر رہے ہو، اپنی آنکھیں نیچی رکھو، جیسے بولنے کا انداز ہوتا ہے اردو میں ویسا اس نے کہا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ وَسَنَدْعُ الزَّبَانِيَهُ، ٹھیک ہے اسے کہو کہ بلائے اپنی پوری قوم کو، پوری مجلس کو، کون لوگ ہیں اس کے ساتھ، اس کے کلب میں جو لوگ ہیں، نادی اصل عربی میں جو ہم انگلش میں کلب کہتے ہیں اسی کے لیے عربی میں استعمال کیا جاتا ہے، اس کے کلب میں جو لوگ بھی شامل ہیں سب کو بلا لے، ہاں
ہم بھی عذاب کے فرشتوں کو بلائیں گے، دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے۔ تو یہ بھی معاملہ ہوا۔ ایک مرتبہ ابو جہل نے یہ بھی ارادہ کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے تیور کے ساتھ بڑے غصے میں آیا تھا، کہاں ہیں آپ، نماز پڑھ رہے ہیں، تو جا کر کے آپ کی گردن پہ پیر رکھ کر کے میں کچل دوں گا، اس ارادے سے کہ آپ کو تکلیف پہنچائے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وہ بڑھا تھا۔ ایک مطلب یہ سب کی سب مسجد حرام میں آپ نماز پڑھ رہے ہیں۔ آگے بڑھنا چاہا ابو جہل نے، لیکن جب قریب پہنچا تو لوگوں نے دیکھا کہ قریب پہنچ کر کے واپس ہونے لگا۔ یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے، یہ بات جو ہے ثابت ہے بالکل۔ جتنی بھی اس طرح کی باتیں ہیں ہم صرف سیرت کی کتابوں سے نہیں پیش کر سکتے، کیونکہ یہ معجزے کی باتیں ہوتی ہیں اور یہ صحیح سند سے ثابت ہونا ضروری ہے۔ تو صحیح سند سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ آگے بڑھنا چاہا، پھر اس کے بعد پیچھے ہٹنے لگا۔ لوگوں نے پوچھا یہ کیا ہو گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو بیان فرمایا اور کہا کہ اگر وہ آگے بڑھتا تو فرشتے اسے اچک لیتے تھے، وہاں فرشتوں کا پہرا تھا۔ اس نے بھی بیان کیا، کہا کہ مجھے آگے صرف آگ ہی آگ نظر آ رہی تھی، آگے بڑھنے کی گنجائش نہیں تھی، آگ کی ایک خندق ہو، پورا جو ہے کہہ لیجئے کہ آگ کا ایک سمندر ایک دریا ہے، آگے میں نہیں جا سکتا تھا اس لیے مجھے پیچھے ہٹنا پڑا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حفاظت تھی اپنے رسول کی۔ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اس طرح سے فرمائی تھی۔ کچھ نہیں کر پایا، ابو جہل کو تو ایسے روک دیا گیا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی مسجد حرام میں نماز پڑھتے ہوئے آپ کو تکلیف پہنچائی گئی ہے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ نماز پڑھ رہے تھے، یہ عقبہ بن ابی معید کے بارے میں بات ہے، تو نماز پڑھتے ہوئے وہاں کفار مشرکین بھی آپ کو دیکھ رہے تھے، اور میں نے آپ سے کہا ابو جہل بار بار منع کر رہا تھا، تو ابو جہل جو اس کے ساتھی لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے ان سے کہا کہ کون ہے تم میں سے جو جائے، اور ایک آدمی کا نام لیا کہ اس کی اونٹنی جو ذبح ہوئی ہے، اس کا اونٹ جو ہے ذبح کیا گیا تھا اسی موقع پر، تو کہا کہ اس کی اونٹنی جو ذبح ہوئی ہے کون ہے تم میں سے جو کہ جائے اور جا کر کے وہاں سے اونٹنی کا کہ جو اوجھڑی ہوتی ہے جانور کی پیٹ کے اندر کی جو یہ پوری غلاظت جو اوجھڑی کہلاتی ہے، پورا اندر کا حصہ یہ، وہ اٹھا کر کے لے کر کے آئے اور ان کے اوپر ڈال دے۔ یہ بھی صحیح روایتوں میں موجود ہے، بالکل صحیح حدیث۔ اس سے تو مسئلہ بھی لوگ محدثین نے مستنبط کیا ہے، یعنی اس سے مسئلہ بھی شریعت کا ثابت ہوتا ہے۔ کہا کہ کون ہے جو لے کر کے آئے، تو عقبہ بن ابی معیط یہی تیار ہوا اور یہ گیا اور جا کر کے لے کر کے آیا۔ اونٹ کی اونچڑی بھی چھوٹی تو نہیں رہے گی، بڑی ہی رہے گی، اونٹ تو بڑا جانور ہے تو اس کی اونچڑی جو رہے گی وہ بھی بڑی رہے گی، چھوٹے جانور کی آپ اٹھا سکتے ہیں آسانی سے، یہ آسانی سے اٹھنے والی نہیں تھی، اگر کسی کی پیٹھ پر رکھ دیا جائے تو سر اٹھانا بھی اس کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ لے کر کے آ کر کے انتظار کرتا رہا کہ جب آپ سجدے میں جائیں گے تو آپ کے اوپر رکھے گا، جب آپ سجدے میں گئے تو اٹھا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر رکھ دیا، پیٹھ پر لا کر کے رکھ دیا عقبہ بن ابی معیط۔ اب جب پیٹھ پر رکھ دیا گیا تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ اب سر نہیں اٹھا سکیں گے۔ میں نے آپ سے کہا یہ بڑے جانور کی اوجھڑی ہے، وزن ہوتا ہے اس میں، پیٹ پر رکھ دیا، اور اس کے بعد جتنے بھی مشرکین تھے جو سائڈ میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ نماز پڑھ رہے تھے وہ لوگ بیٹھ کر کے دیکھ رہے تھے، جب یہ حرکت دیکھی تو ان کا حال یہی تھا کہ سب ہنسنا شروع کر دیا،
عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مشہور صحابی، انہوں نے یہ واقعہ بیان کیا. میں نے آپ سے کہا صحیح حدیث میں یہ واقعہ ذکر کیا گیا ہے، انہوں نے یہ بیان کیا. وہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اتنا ہنسنے لگے کہ ہنستے ہنستے ایک دوسرے پر گر جاتے تھے، اتنی خوشی ہوئی ان کو اس پر. اس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہ جھڑی رکھ کر کے آپ کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی. اب آپ سر نہیں اٹھا سکتے. کسی نے جا کر کے آپ کی بیٹی کو بتا دیا، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو. بیٹی کو جب معلوم ہوا تو بیٹی دوڑی دوڑی آئی اور آ کر کے انہوں نے اپنے ہاتھ سے پیٹ پر سے اس کو ہٹایا اور برا بھلا بھی کہنا شروع کر دیا وہ کفار مشرکین کو جو وہاں پر تھے، اور لوٹ پوٹ ہو رہے تھے، بڑا خوش ہو رہے تھے اس کی وجہ سے، ان کو برا بھلا بھی کہنا شروع کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا، تو سر اٹھانے کے بعد آپ نے بد دعا کی. یہ آپ نے اکثر جو ہے سنا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی تکلیفیں پہنچائی گئیں، لیکن آپ بد دعا نہیں کرتے تھے کیونکہ آپ رحمت بنا کر کے بھیجے گئے تھے، لیکن یہ ایسا موقع ہے کہ آپ نے ان کے لیے بد دعا کی. یہ چیز یہاں فائدہ پہنچانے والی تھی، اس کو بھی ذہن میں رکھیے گا. یہ چیز یہاں فائدہ پہنچانے والی ہے. پہلے تو آپ نے صحیح حدیث میں یہ ہے کہ پہلے تو آپ نے یہ کہا اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش. یہ بد دعا ہے قریش کے اوپر، جنہوں نے یہ حرکت کی تھی ان کے لیے یہ بد دعا تھی. تو یہ تو عام بات ہوئی، قریش میں بہت سارے لوگ ہیں. پھر آپ نے نام لیا، میں چاہتا ہوں کہ وہ نام بھی آپ کے سامنے جو ہے بیان کر دوں. باقاعدہ آپ نے نام لے لے کر کے کہا، ابو جہل کا نام لیا، عتبہ بن ربیعہ کا، شیبہ بن ربیعہ کا، ولید بن عتبہ کا، امیہ بن خلف کا، عقبہ بن ابی معیط کا، اور ایک ساتواں نام بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا تھا. نام لے لے کر کے ان کو بد دعا کیا. یہ لوگ وہ تھے جو وہاں پہ موجود تھے، سب نہیں، جو لوگ وہاں موجود تھے جن کی یہ حرکت تھی. وہ آپ کے ذہن میں بھی یہ چیز آ رہی ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو یہی چیز ہم سنتے آئے ہیں کہ آپ بد دعائیں نہیں کرتے تھے، آپ دعائیں دیا کرتے تھے. دشمن تکلیف پہنچاتا تو آپ اس کے لیے دعا کرتے تھے، لیکن یہ ایسا موقع تھا، آپ نے بد دعا کی. اور بد دعا کرنا اس وقت وہی مفید ہے، اپنی ذات کے لیے نہیں، اسلامی دعوت کے لیے آپ نے، کہ یہ لوگ جھٹلا رہے تھے اور جھٹلانے کے ساتھ ساتھ اسلام کی دعوت کو روکنا چاہ رہے. تو آپ نے بد دعا کی. بد دعا میں نے آپ سے کہا کہ کیوں مفید ہے. ان کا عقیدہ یہ تھا کہ اللہ کے اس گھر میں جو بھی دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے. اگر بد دعا کی گئی تو یہ بھی قبول ہو جائے گا. تو اس بد دعا سے وہ ڈر گئے، کپکپی تاری ہو گئی. روایتوں میں یہ ہے کہ ان پر کپکپی تاری ہو گئی بد دعا سن کر، ارے یہ کہہ دیا، یہ بد دعا کر دیا، اب ہم بچنے والے نہیں ہیں. وہیں سے ان لوگوں کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی کہ اب ہم بچنے والے نہیں ہیں. ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا بہت زیادہ، سائیکالوجی جو ہے، تو علم نفس جو جسے کہتے ہیں نفسیات، انسان کے دل میں اگر کسی چیز کا ڈر پہلے سے بیٹھ جائے تو پھر وہ کوئی کام کرنا اس کے لیے ذرا آسان نہیں ہے. بہت ڈرتا رہتا ہے ہر چیز کے لیے، کرنے سے پہلے ڈرے گا، سوچے گا، ڈر بیٹھ گیا ہے. بہت سارے بچوں کو چھوٹے سے بعض چیزوں کا ڈر بیٹھ جاتا ہے تو ڈر بعد میں بھی نہیں نکلتا. یہ انسان کی نفسیات، سائیکالوجی جو ہے انسان کی. اب یہ ڈر تو ان کے دلوں میں بیٹھ گیا تھا، اتنا بیٹھ گیا تھا یہ ڈر. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو بد دعا کی تھی ان کے لیے، بعد میں میں نے دیکھا کہ یہ سب کے سب لوگ بدر کے میدان میں مارے گئے.
سب کی سب مارے گئے اور ان کی لاشوں کو ایسے ہی لے کر کے کنویں میں ڈال دیا گیا تھا. ان سب کا انجام یہی ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بد دعا کی تھی ان کے دل میں بھی وہ تیر کے نشانے کی طرح جا کر کے لگ گئی تھی. یہ بد دعا بہت تیز لگی تھی ان کو جو, اور اس کا یہ فائدہ تھا. میں نے وہی کہا کہ یہاں اسلامی دعوت کو اس کی ضرورت بھی تھی, ورنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ جرات کیا انہوں نے, دوسرے لوگوں کے بارے میں تو اور زیادہ کریں گے. جو ضرورت تھی کہ ان کا قدم روکا جائے, جو یہ تکلیفیں پہنچا رہے ہیں اس میں کمی آئے. آپ نے اس موقع پر بد دعا کی تھی. بد دعا کی میں نے آپ سے کہا بھی کہ ضرورت بھی تھی, آپ کی رحمت کے یہ خلاف نہیں ہے. کبھی بھی کوئی بھی آدمی آپ سے سوال کرے تو آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں کہ موقع ایسا تھا کہ وہاں اس بد دعا کی ضرورت تھی. اسلامی دعوت کے لحاظ سے اس بد دعا کی وہاں پہ ضرورت تھی. یہ بات ہم نے آپ کے سامنے جو ہے پیش کی اسلامی جو ہے دعوت کے تعلق سے, اور یہ چیز بھی ہمارے ذہن میں رہنی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی گئی ہے, پہنچانے کی کوشش کی گئی. یہاں ایک مسئلہ اس حدیث کو پیش کرتے ہیں, ایک مسئلے کے لیے بھی میں چاہتا ہوں کہ وہ مسئلہ بھی آپ کے سامنے واضح کر دوں. جو یہ سیرت کے واقعات جو صحیح احادیث میں ثابت بھی ہوتے ہیں, اس سے ہم دلیل بھی لے سکتے ہیں شریعت کے مسائل میں جو. تو یہاں ایک مسئلہ آپ کے سامنے پیش کر دوں کہ خون یہ نجس ہے یا نہیں ہے. یہ ایک بڑا مسئلہ رہتا ہے خون کے نجس ہونے کا. خون جو نکلتا ہے یہ ناپاک ہے یا نہیں؟ تو عام طریقے سے فقہا کی رائے یہی ہے کہ خون نجس ہوتا ہے. فقہ حنفی میں بھی یہی بات ہے, فقہ شافعی میں بھی یہی بات ہے, فقہ حنبلی میں بھی یہی بات ہے, اور فقہ مالکی میں بھی یہی بات ہے. یہ سب کی سب لوگ خون کو نجس مانتے ہیں. خون کو نجس مانتے ہیں یہ لوگ. اگر خون نجس ہے تو جب اوجھڑی لا کر کے, جو ابھی اونٹی ذبح ہوئی ہے اونچی لا کر کے ڈالیں گے تو اس پہ خون کا ہونا ضروری ہے. یہ ذہن میں رکھ لیجیے, یہی مسئلہ ہے اس کے اندر. کبھی آپ بھی جانور ذبح کیے ہوں یا آپ کے سامنے ذبح کیا گیا ہو, جب اس کو نکالتے ہیں یہ تو خون کا ہونا ضروری ہے. وہ خون رہتا ہی ہے جب وہ جوڑے نکالنے اس میں آتا ہی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر رکھا گیا اور آپ نماز میں رہے, اس کی وجہ سے آپ کی نماز باطل نہیں ہوئی, اس کو دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ خون یہ نجس نہیں. دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں اس کو. اگر خون لگ بھی جاتا ہے کپڑے میں یا بدن میں کہیں بھی تو نماز اس کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں اس کو ثابت کیا ہے کہ خون یہ نجس نہیں ہے, اور کئی روایتیں پیش کی ہیں اس کے لیے. وہ بڑی مشہور روایت ہے کہ آپ سنے ہوں گے بار بار جو ہے, کہ ایک صحابی نماز پڑھ رہے تھے تو اس دوران ان کا تیر نکالا گیا. اب تیر نکالیں گے تو خون نہیں نکلے گا, لازمی طور پر خون نکلے گا, لیکن انہوں نے نماز مکمل کی, نماز وہ پڑھے. اس طرح سے نماز باطل نہیں ہوتی ہے اسے, اور اگر یہ نجس ہوتا خون تو نماز باطل ہو جائے گی, کیونکہ کپڑے کا بھی پاک رہنا ضروری ہے, جسم کا بھی پاک رہنا ضروری ہے. نماز کے لیے طہارت ضروری ہے, طہارت یہ شرط ہے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کئی دلیلیں پیش کی ہیں. تو ایک دلیل اس میں سے یہ بھی ہے جو علماء پیش کرتے ہیں کہ یہ جو اوجھڑی ڈالی گئی تھی یہ بھی دلیل ہے کہ خون نجس نہیں ہے, ناپاک نہیں ہے, دلیل ہے یہ اس کے لیے. لیکن جو لوگ نہیں مانتے اس بات کو, کہنے خون یہ نجس ہے اور خون اگر لگ جائے تو نماز باطل ہو جائے گی, جو لوگ یہ بات کہتے ہیں یہ بات مانتے ہیں, ان کی بات میں آپ کو پیش کروں. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فقہ شافعی میں, شوافع میں
بہت مشہور ایک امام ہیں، یہ بہت مشہور عالم ہیں، ان کو امام نووی رحمۃ اللہ علیہ ان کو کہا جاتا ہے، صحیح مسلم کی انہوں نے شرح لکھی ہے اور فقہ شافعی کی کئی کتابیں انہوں نے لکھی ہیں، بڑے مشہور عالم ہیں یہ، ایک شافعی عالم، انہوں نے لکھا جواب دیتے ہوئے کہ آپ چونکہ سجدے میں تھے تو سجدے کی حالت میں پیٹھ پر رکھی گئی وہ جھڑی تو آپ کو تو نظر نہیں آ رہا تھا کہ کیا رکھا گیا آپ کے اوپر، اس لیے آپ نماز کو جاری رکھے کیونکہ آپ کو پتا نہیں ہے کہ کیا رکھا گیا تھا، اس لیے اس کو آپ دلیل کے طور پر نہیں پیش کر سکتے۔ یہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے؟ میں آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں، بہت دن ہو گئے کوئی سوال نہیں کیا تو سوچا آج پوچھ لوں۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کیا کہتے ہیں کہ سجدے میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پیٹھ پر رکھا گیا ہے اس لیے آپ کو معلوم نہیں ہوا کہ کیا ہے یہ چیز، تو اس میں خون ہے یہ آپ کو کوئی جو ہے پتہ نہیں تھا، اس لیے کوئی حرج کی بات نہیں ہے یہ، اور آپ نے نماز کو جاری رکھا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جی آپ کیا کہیں گے اس کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی اس کا جواب دے سکتے ہیں، اسی لیے میں نے آپ کی طرف اس کو ریفر کیا۔ ہاں جی ہاں، اس کے علاوہ بھی کچھ بھی نیچے نہیں آیا، اوپر ہی رہ گیا، پھر بھی ہاں چلیے بو سے بھی، لیکن وہ نظر تو نہیں آ رہا نا کہ کیا ہے۔ جی ہاں اور ہاں ہاں، تو یہاں جو پیٹھ پر رکھا گیا تو کیا کہتے ہیں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کہ چونکہ پیٹھ پر ہے آپ کو نظر نہیں آیا اس لیے آپ نماز پڑھتے رہے، نماز جاری رکھی آپ نے، یہ بات وہ کہتے ہیں، تو اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ہم کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے، چونکہ سیرت کا درس ہے نا، تو یہ بات ہم کو معلوم ہونی چاہیے کہ آپ پیچھے سے بھی ویسے ہی دیکھتے تھے جیسے آگے سے دیکھتے تھے، یہ عام انسانوں کی بات تو نہیں نہ کر رہے ہیں، آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہیں، اور یہ ثابت ہے حدیث سے، یہ بات ثابت ہے صحیح حدیث سے کہ آپ پیچھے سے بھی دیکھتے تھے جیسے سامنے سے دیکھتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھی کوئی چیز رہے گی تو وہ چھپ نہیں سکتی آپ کو، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ کیا چیز ہے، کیا ہے معاملہ، یعنی چاہے وہ نیچے آئے نہ آئے، چاہے بو آئے نہ آئے، کوئی چیز نہ ہو پھر بھی آپ کو نظر بھی آ جائے گا، کیونکہ پیچھے سے بھی آپ دیکھتے تھے، پیچھے بھی آپ کی نگاہ، پیچھے بھی آپ دیکھتے تھے، یہ آپ نے فرمایا، صحابہ سے کہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز رکھی تھی اپنے رسول کے لیے کہ پیچھے سے بھی کوئی آپ پر حملہ نہیں کر سکتا تھا، صرف سامنے سے نہیں پیچھے سے بھی، ورنہ آپ جانتے ہیں نا کہ پیٹھ کا جو وار ہوتا ہے وہ کارگر ثابت ہو جاتا ہے کیونکہ وہ نظر نہیں آتا، آدمی آ کر کے حملہ کر دیا، مار دیا تو نظر نہیں آئے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے خود جو ہے کی ہے، اس کا انتظام کیا ہے، تو پیچھے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھنے کی صلاحیت تھی۔ جی جی ہاں، یہ بھی بات، میں اصل میں اسی کا وہ سوچ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو وہ چیز یاد ہوگی تو وہی پیش کریں گے۔ دوسری بات کیا ہے کہ یہ معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، عام انسانوں کا نہیں ہے، آپ کے پاس وحی آتی ہے، جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں آپ کے پاس، جبرائیل علیہ السلام جب آتے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام اگر کہیں بھی نجاست ہے اور آپ کو نظر نہیں آ رہی ہے تو اس سے پہلے بھی ہو چکا، اس کے بعد ہوا ہے اصل میں، وہ پہلے نہیں، اس کے بعد ایک مرتبہ ہوا ہے، وہ بھی حدیث میں ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ کے جوتے میں نجاست لگی ہوئی تھی، آپ کو پتہ نہیں تھا، جوتا پہن کر کے نماز پڑھ رہے تھے، جبرائیل علیہ السلام آ کر کے بتا دیے کہ آپ جوتا نکال دیجئے، آپ نے جوتا نکال دیا، وحی آتی تھی آسمان سے آپ کے اوپر، آپ رسول ہیں، ایک رسول کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں، تو اسی کے لحاظ سے سوچئے، اگر یہ چیز ہوتی کہ خون نجس ہے
اور آپ کو اس لیے کہ سجدے میں ہے معلوم نہیں ہوا تو وحی کے ذریعے سے آپ کو بتا دیا جاتا کہ آپ کی پیٹھ پر جو چیز ہے وہ نجاست ہے. اب آپ ویسے ہی نماز چھوڑ دیجئے, نماز تو آپ کی باطل ہو گئی, اب آپ اٹھ کر کے اس کو ہٹا کر کے صفائی کر لیجئے. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. تو دلیل جو پیش کی جاتی ہے یہ حدیث اس کے لیے کہ خون نجس نہیں ہے, وہ اپنی جگہ پہ دلیل صحیح ہے, اس کا جو جواب ہوتا ہے وہ جواب اتنا صحیح نہیں ہے. جو یہ بات تھی اس کے تعلق سے کہ جو اونٹ کے اوجھڑی کو یا کہیے سلا, جزور عربی میں لفظ آتا ہے, جزور کہتے ہیں اونٹ کو جو ہے, اس کو ذبح کر کے جو چیز لا کر کے رکھی گئی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر, اس کی وجہ سے آپ کو بڑی تکلیف بھی ہوئی تھی اور آپ نے اس موقع پر بد دعا بھی کی تھی. ایک مرتبہ اور بھی بد دعا کی ہے مکے کے لوگوں کو, قحط سالی کی بد دعا تھی وہ, قحط سالی یعنی سوکھا پڑ جانا, بارش نہیں ہوگی. اور آپ نے بد دعا کی تھی جیسے یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر میں جو قحط آیا تھا, 7 سال تک لوگ پریشان ہو گئے تھے, اے اللہ ایسی قحط, ایسا قحط اور ایسی جو ہے ایسا سوکھا ان کے اوپر نازل فرما دے. اس موقع پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا ہے وہ تو قبول ہوگی. اتنی پریشانی ہو گئی تھی, اتنی پریشانی ہو گئی تھی کہ یہ لوگ کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ملتا تھا اور چکر آتے تھے اس کے لیے, جب اپنا سر اٹھاتے تھے تو ان کو صرف دھواں دھواں نظر آتا تھا مکے کے لوگوں کو, یہ حالت ہو گئی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بد دعا کی ہے, وہ یہ دوسری بد دعا کا ذکر کر رہا ہوں میں آپ کے ساتھ. دھواں دھواں نظر آتا تھا, ابو سفیان آیا, ابھی یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے اس وقت اس لیے میں وہ لفظ استعمال کر رہا ہوں, کہ ابو سفیان آیا اور آ کر کے کہا کہ آپ تو لوگوں کو جوڑنے کی بات کرتے ہیں, صلہ رحمی کی بات کرتے ہیں, لوگوں پر رحم کا معاملہ کرتے ہیں, آپ کے اندر تو اچھے اخلاق, بڑے اونچے اخلاق ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی قوم کے لوگ کس طریقے سے اس کا شکار ہو گئے ہیں, کتنی مصیبت میں ہیں, آپ دعا کر دیجئے کہ یہ چیز ختم ہو جائے. ان کو یہ بھی معلوم تھا کہ آپ دعا کریں گے تو یہ چیز ختم ہو جائے گی. بد دعا پر بھی ان کو ایسے ہی یقین ہو گیا تھا کہ جیسے ہی آپ نے بد دعا کی یہ لوگ کانپ گئے سن کر کے, بجائے کچھ کہنے کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کانپ گئے کہ یہ بد دعا کر دی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, کانپ گئے اس پر. اس لیے میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں کہ کبھی بھی آپ کے ذہن میں کوئی غلط چیز نہ آئے, تو اس کو میں بہت زور دے کے بیان کر رہا ہوں, یہ صحیح ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بد دعا نہیں دیتے تھے. تکلیفیں برداشت کی آپ نے, آپ کو تکلیفیں بہت پہنچائی گئی, آپ تکلیفیں برداشت کرتے تھے, بد دعا نہیں دیتے تھے, لیکن یہ موقع ایسا تھا کہ اس موقع پر آپ نے بد دعا کی. اور یہ بد دعا اس وقت اسلامی دعوت کے لحاظ سے مفید بھی تھی, اس کی ضرورت بھی تھی, اور اس کے لیے آپ نے ان کی بد دعا کی. یہ چیزیں بالکل ظالموں کو ان کے ظلم پر بالکل آزاد چھوڑ دیجئے, اور اتنا بھی نہ ہو کہ ہم بد دعا کریں. قنوت نازلہ سنے ہوں گے آپ لوگ جو ہے کہ قنوت نازلہ پڑھی جاتی ہے جب ظالم لوگ ظلم کرتے ہیں یا کوئی مصیبت آتی ہے تو قنوت نازلہ پڑھ جاتی ہے. یہ ظالموں کے ظلم پر قنوت نازلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے, یہ مدینے میں بھی ایسا ہوا, اس میں دشمن پر بد دعا ہوتی ہے. تو اسلامی دعوت کو جب اس کی ضرورت ہوگی بد دعا دینے کی اور موقع ایسا ہو کہ ان کو جو ہے بد دعا دی جائے تو اس میں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے, پھر یہ بھی چیز ہونی چاہیے. ہم کسی کو مارنے نہیں جا رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, صرف زبان سے بد دعا, تاکہ ظالم کو احساس ہو, وہ اپنے ظلم سے باز آ جائے, ظلم چھوڑ دے. اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر نازل ہوتا ہے تو یہ ظلم اپنا چھوڑیں گے, ورنہ مظلوم کمزور لوگ ہیں ان پر ان کا ظلم بڑھتا جائے گا. ان کو ان کے ظلم سے روکنے کے لیے ہمارے ہاتھ میں طاقت نہیں ہے, تو ہم
क्या कर सकते हैं, जबान से बददुआ कर सकते हैं, जायज है उस मौके। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर उनके हक में बददुआ भी की थी, और मैंने आपसे कहा कि ये बददुआ ऐसी कि उनको यकीन हो गया था बिल्कुल कि हाँ अब ऐसा होगा, और हुआ भी ये। अबू जहल ऐसे ही एक मरतबा, अबू जहल ने उकबा बिन अबी मुईत या कोई दूसरे शख्स, नाम में थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूज़न है इसमें, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा ऐसे ही मस्जिद हराम में नमाज के लिए गए तो चादर को गर्दन में डाल करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खींचा, जोर से जो है ये गर्दन में लगाई चादर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ हुई उसमें, पकड़ लिए थे इस तरह से। अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो वहाँ पे आए और आकर के उनको हटाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाया, कहा कि क्या तुम किसी आदमी को इसलिए मारना चाहते हो कि वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, एक अल्लाह की इबादत करना चाहता है, बस इसी वजह से तुम उसको मारना चाहते हो? आकर के उन्होंने अबू बकर रजी अल्लाह ताला उन्होंने बचाव किया। ये सही रिवायात से बात साबित है, लेकिन ये सारी बातें जो मैंने पेश की अभी, इन सब का ताल्लुक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। बाज कमजोर मुसलमानों को जो तकलीफ पहुंचाई गई वो इससे कहीं ज्यादा है, बहुत तकलीफ पहुंचाई गई, यहां तक कि उनमें से बाज लोगों ने आकर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र भी कर दिया, इतनी तकलीफ हमको पहुंचाई जा रही, हमको इतनी परेशानी हो रही, तकलीफ का जिक्र भी कर दिया। तो तकलीफ का जब जिक्र किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये भी सही रिवायत में साबित है कि आपने उनसे कहा कि इतनी जल्दी आप लोग परेशान हो रहे हैं, पहले ऐसे लोग भी गुजरे हुए हैं कि सिर्फ उनके ईमान की वजह से, ईमान से उनको हटाने के लिए लोहे की कंघियां लेकर के ऐसे उनके जिस्मों पर, ऐसे उनकी खाल को, गोश्त को लोहे की कंघियां लेकर के नोचा जाता था। जो आपने कभी सुना होगा इस तरह का कि जो है बाज लोगों को बड़े सख्त किस्म के अजाब जो दिए जाते हैं या तकलीफें पहुंचाई जाती हैं, तो ये कहा कि लोहे की कंघियां लेकर के इस अंदाज से उसको जिस्म में दाखिल करके कि हड्डी तक पहुंच जाती थी, और ऐसे उसका गोश्त उसी लोहे की कंघी से वो लोग नोच दिया करते थे, कितनी तकलीफ होती होगी उसका आप तसव्वुर कर सकते हैं। हमारे डॉक्टर साहब भी यहाँ मौजूद हैं, दूसरे लोग भी मौजूद हैं, ये लोग जानते हैं कि एक इंजेक्शन देना हो तो भी बाज लोग इंजेक्शन नहीं दिलवाते, सुने ना, बाज लोग इंजेक्शन देने को भी जो है डरते हैं, बच्चों को किसी बात के लिए कभी कभी डराना होता है तो कहते हैं डॉक्टर के पास ले जा करके इंजेक्शन लगवा देंगे, बच्चे जो है उससे इंजेक्शन से भी, ये मामूली सी सुई जो चुभ हो जाती है उसका जो उसकी जो तकलीफ है। अब आप सोचिए कि लोहे की कंघी पूरा दाखिल करके किस तरह से जो है, लेकिन जब ईमान दिल में दाखिल हो जाता है तो इंसान ये सारी तकलीफें बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन ईमान को नहीं छोड़ता। आपने ये भी कहा कि ऐसे लोग भी गुजरे हुए हैं, उनसे कहा, साहबा से कहा, ऐसे लोग भी गुजरे हुए हैं कि ऐसे ही बीच में उनको ऐसे ही खड़ा करके सर के पास से आरा रख करके, आरा ये जिससे लकड़ियाँ चीरी जाती, उसे रख करके उनको बीच से दो टुकड़े कर दिए गए, लेकिन इतनी तकलीफ पहुंचाए जाने के बावजूद भी उन्होंने अपने दीन को नहीं छोड़ा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सबात कदमी और इस्तेखामत का दर्स देते थे। तो बाज़ सहाबा को जो तकलीफ़ें पहुंचाई गई, इंशाअल्लाह उसका तस्करा आइंदा दर्स में आपके सामने आएगा। अभी इस दर्स का वक्त ख़त्म हो रहा है, इसलिए आज की बात यहाँ ख़त्म करेंगे, और बाज़ सहाबा का जिक्र इंशाअल्लाह आइंदा दर्स में आपके सामने आएगा। अगर कोई सवाल हो तो आप सवाल कर